جماعت احمدیہ ساؤتھ ورجینیا کی لجنا اور ناصرات نے ایک درخت لگانے کی ایکٹیویٹی میں حصہ لیا. اس کا انعقاد ری فریڈرک برگ ورجینیا نے کیا تھا. یہ سب کے لیے سیکھنے کا بہترین موقع تھا اور تمام شاملین نے اس میں شامل ہو کر اچھا محسوس کیا. اس موقع پر 15 لجنا، 4 ناصرات، 8 اطفال اور بچے بھی شامل ہوئے اور صدقہ جاریہ میں اپنا اپنا حصہ ڈالا. درخت لگانے کے ذریعے ہمارے ماحول کے تحفظ میں مدد ملتی ہے. ناصرات اور اطفال نے خاص طور پر جوش و خروش کا مظاہرہ کیا اور حسب توفیق بھرپور حصہ لیا. اس موقع پر 10 کے قریب دیگر والنٹیئرز بھی موجود تھے. شاملین کے تنوع نے اس بات کا پیغام بھی دیا کہ ہم سب ایک ہیں اور متحد ہیں. لجنا نے اس موقع پر اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ انہیں اس خدمت میں شامل ہو کر حقیقی خوشی مل رہی ہے، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ وہ ماحول کو بچانے میں اپنا کردار ادا کر رہی ہیں. مجموعی طور پر 50 اوک ٹری لگائے گئے، الحمدللہ. اب بلا تخصیص سب لوگ اس صاف ہوا سے بہرمند ہو سکیں گے. حدیث میں آتا ہے کہ درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے. جو لوگ درخت لگاتے ہیں ان کو جب تک وہ درخت رہتا ہے اور لوگ، جانور اور پرندے اس سے فائدہ اٹھاتے رہتے ہیں، اس کا ثواب ملتا رہتا ہے. آخر میں تمام لجنا، ناصرات، اطفال اور بچے والنٹیئرز جمع ہوئے اور کچھ سنیکس سے محظوظ ہوئے جن کا لجنا کی طرف سے انتظام کیا گیا تھا. جب سب لوگ اپنے اپنے گھروں کی طرف روانہ ہوئے تو وہ اس بات پر اللہ تعالیٰ کے شکر گزار تھے کہ اللہ کے فضل سے یہ موقع ملا کہ وہ کمیونٹی کے کاموں میں حصہ لے سکیں اور اپنے شہروں کو خوبصورت بنائیں.